مولا کی بارگاہ میں اور بالخصوص ماہ شعبان کی تمام مبارکباد، چار شعبان کی مبارکباد مادر مولا ابو الفضل کی بارگاہ میں آپ کی اپنی جانب سے پیش کرتا ہوں۔ بی بی یہ سب آپ کے بچوں کا ذکر سننے آئے ہیں، ان سب کا آنا قبول و منظور فرمائیے۔ دور سے آئے ہیں، نزدیک سے آئے ہیں، کہاں سے آئے ہیں آپ جانتے ہیں، ان کے دلوں میں جو ہے اسے پورا فرمائیے۔ میر انیس اعلی اللہ مقام و اکیڈمی کے تمام خادمین سلامت رہیں، آباد رہیں اور علم و ادب کی خدمت اور اس کی شمع یوں ہی روشن کرتے رہیں۔ بھائی میر تقی الرحمان صاحب کا سایہ مولا ہم سب کو سلامت و آباد رکھے۔ جتنے بھی مردہ جتنے شہدا میں مالک کی بارگاہ میں اشعار گئے، مدح سرا ہوئے، شہزادی سب کو بہترین سے بہترین اجر عطا فرمائیں۔ اس بارگاہ کے خادمین، ہر بارگاہ کے خادمین سلامت رہیں، آباد رہیں۔ تمام گلستگان میرے آپ کے بانیان کے حاضرین کے، تمام شہداء ملت جعفریہ بالخصوص شہید صاحب سید جعفر زیدی صاحب، وان شاہ اور مدافعین جو مولا کی محبت میں گزر گئے، مارے گئے، سب کو اس خوشی کے موقع پر یاد کرتے ہوئے تمام کے مزید بلند درجات کے لیے بآواز بلند نعرہ صلوات۔ Thank you.
تذکرہ عباس کا شاعر شاعر نہیں ہوں بھائی شاعر میرا کام نہیں ہے بس ان بڑے لوگوں کے ساتھ میرا نام آ جائے اس لیے صرف مطلب بڑا مطلب ایک شعر شاعر صرف ساتھ ساتھی شاہبان ہے اور تذکرہ عباس کا بھائی ذکر سن کر آئے ہیں قاسم چچا تذکرہ عباس کا بھائی ذکر سن کے آئے ہیں قاسم چچا ذکر سن کے آئے ہیں قاسم چچا کہ نور سے بابا کے ظاہر نور پہ دیتا ہوا کہ نور سے بابا کے ظاہر نام برسوں سے رہا ہے مرتضیٰ عباس ہے ولی علی مولا مولا عزت و اضافہ فرمائے مادر جناب ابوالفضل راضی ہو جائیں بی بی آبا کرتے ہیں یہ اٹھے ہوئے ہاتھ اللہ انہیں کسی غیر کا محتاج نہ ہونا دے بہت سارے کلام ہیں سامنے نظر کے سوچا ہوا ہے کہ یہ پڑھنا ہے یہ پڑھنا ہے وقت خاصا ہو گیا ہے کوشش کروں گا جلدی جلدی جو بھی پڑھنا ہے جلدی پڑھا جائے جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی اور جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی جب کوئی دعا کام کرے گی ایسے تو نہیں
نہیں پڑھوں گا میں کیا کام کرتا ہوں جب تو جب تک سر پڑھیں گے پھر دوسروں میں سر پڑا جائے گا جب تو بڑے زمانے کے بعد سر جاتا کرا ندوا کام کرے گی تو
سامنے ہے جو حال ہے پہلی شوال سے مزل مزل سفر ہے نوکری ہے میں بس لیکن نوکری کرنی ہوں نوکری کرنا اس کو کہنے کا خیال نہیں کرنا آپ سب اس دار مہر میں اپنے گھروں کو چھوڑ کر آئے ہیں بی بی سے دعا دینا لینی ہے مجھے بھی آپ کی کوشش کریں شہزادی رانی والے پھر بھی نہیں اترے گا خدیجہ تیرا قرضہ دن رات بھی گھر میں خلق خدا کام کرے گی انکار شیر سناؤ شیر سناؤ کربلا کی سارے کربلائی بیٹھے ہو بھائی جہاں جاؤ لیکن مقصر مقصر
سننے والے لائے پڑھ دوں وہ پڑھ دوں جو آپ کام کر رہے ہیں یہ شعرا جو یہ کام کر رہے ہیں کس کے کہنے پر کر رہے ہیں توفیق ملتی ہے تو یہ کام ہوتا ہے یہ تو آسمان والے بھی منتظر رہتے ہیں کہ شکر تھوڑی سی جگہ ملتا ہے معمولی کام نہیں جو یہاں آگے کر رہے ہیں اس طرح سے بیٹھ رہے ہیں کس کی جانب سے بیٹھ رہے ہیں آپ صاحب اپنی جانب سے نہیں کہ خالق خالق نے کہا نے کہا ذکر مجھے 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 کرنا ہے بیٹھے ہیں
وہ لکھ رہی یہ شعر الگ ہے، یہ ایک شعر کا شعر ہے جو اس ریکارڈنگ میں شامل نہیں ہے. کیسے سنتے ہیں آپ بتائیے گا انہیں، اور دنیا ان لوگوں کو جو دیکھ رہے ہیں مولا جو دیکھ رہے ہیں ان کی حاضری بھی آپ قبول فرمائیے، شہزادی ان کی بھی تمام حاجات. بیدار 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 بی
عرض کے حساب سے بھی مشکل ہے لیکن آپ بتائیے کہ کس کے ماننے والے ہیں آپ کیسے پڑھیں گے کہ چودہ شراب سر بھی نہیں چھوڑا ہے چودہ شراب خانوں کی یک جا میرا کلا اور اے عمر جاویدان میرا ساغر اٹھا تھا تیرا لا چودہ چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کے لا اے عمر جاویدان میرا ساغر اٹھا کے لا رشتہ لا کو نہیں چھوڑنے والا کا وقت ہے بہت محنت سے شاید نے نام لکھا جو حاجیوں میں
اور کہتی
Oh,
I'm gonna
کی صدا آئی اب پر ہم تیار نظر آیا جو لشکر پر